بلٹن کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور یہاں آپ کو بتائیں کہ بھارتی فلم انڈسٹری کے لیجنڈ اداکار دلیپ کمار کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی. مزید جانیے اس رپورٹ میں. ہوئے ہم جن کے لیے برباد وہ ہم کو چاہے کریں نہ یاد جیون بھر جیون بھر ان کی یاد میں ہم گائے جائیں گے. بھارتی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق دلیپ کمار اپنے گھر میں موجود تھے جب انہیں گردے میں تکلیف محسوس ہوئی, جس کے بعد انہیں فوری طور پر لیلاوتی ہسپتال لے جایا گیا. ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ دلیپ کمار کے جسم میں پانی کی کمی ہو گئی ہے, جس کی وجہ سے انہیں گردے میں تکلیف محسوس ہوئی. ہسپتال میں دلیپ کمار کے متعدد ٹیسٹ کیے گئے, جن کی رپورٹ آنے کے بعد ہی حتمی طور پر کچھ کہا جا سکے گا. ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ دلیپ کمار کو ہسپتال میں داخل کر لیا گیا ہے اور اس وقت ان کی طبیعت بہتر ہے, تاہم انہیں زیر نگرانی رکھا گیا ہے. خیال رہے کہ 94 سالہ اداکار دلیپ کمار کی صحت رواں برس تیزی سے بگڑی اور انہیں کئی بار ہسپتال میں داخل ہونا پڑا. گزشتہ برس اپریل میں دلیپ کمار کو بخار اور متلی کی وجہ سے ہسپتال میں داخل کیا گیا, جبکہ دسمبر میں ان کے دائیں پاؤں میں سوجن ہو گئی, جس کی وجہ سے انہیں ہسپتال لے جایا گیا تھا.